बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 19 नवंबर 2024 रोज़ मंगल 17 जमाती उल अव्वल बमुताबिक 1446 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आपको मिलेंगी यहाँ पर इन्फो टीवी की तरफ से ऑथेंटिक खबरें आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। पाकिस्तानी कौंसल जनरल की वजारत खारजा के रीजनल डायरेक्टर से मुलाकात। जद्दा में तैनात पाकिस्तानी कौंसल जनरल खालिद ने वजारत खारजा मक्का मुकरमा रीजन के डायरेक्टर जनरल फरीद बिन साद अल शहरी से मुलाकात की। सऊदी खबर से एजेंसी एसपी के मुताबिक कौंसल जनरल खालिद मजीद के हमरा कौंसलेट के दीगर अफसरान भी मौजूद थे। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अमूर और मुख्तलिफ मौज़ूआत पर तबादला ख्याल किया गया। मक्का मुकरमा रीजन में वजारत तजारत के 75,000 तफ्तीशी दौरे। मक्का मुकरमा रीजन जो है उसमें वजारत तजारत की तफ्तीशी टीमों ने गुज़श्ता माह 6 माह के अंदर जो है तजारती मराकज़ के 75,000 से ज़ायद तफ्तीशी दौरे किए हैं। सऊदी खबर से एजेंसी एसपी के मुताबिक वजारत तजारत की जानब से मक्का शहर, जद्दा और ताइफ के अलावा आस पास में मौजूद तजारती इदारों, हाईवेज़ पर कायम पेट्रोल स्टेशन पर भी छापे मारे गए। वजारत तजारत की जानब से मार्केटों में फ़रोख्त होने वाली चीज़ों के मेयार को चेक करने के लिए तफ्तीशी अमल को बाकायदगी से अंजाम दिया जाता है। उम्रा और हज सीज़न में जब अशिया सर्फ की तरफ में गैर मामूली इजाफा होता है, इस दौरान तफ्तीशी टीमों की तादाद में भी इजाफा कर दिया जाता है ताकि सार्फिन को मेयारी अशिया की फराहमी को यकीनी बनाया जा सके। तफ्तीशी टीमों की जानब से तीनों शहरों के अलावा हाईवेज़ पर मौजूद पेट्रोल स्टेशन का भी बाकायदगी से मुआयना किया जाता है, जिसका मकसद पेट्रोल के मेयार को और पेट्रोल पंप के मीटर की रीडिंग को जांचना होता है। सुपर मार्केटों के अलावा मोहल्लों में मौजूद दुकानों को भी चेक किया जाता है ताकि जाली और गैर मेयारी चीज़ें फ़रोख्त करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा सके। सऊदी अरब की 45.1% आबादी वज़न में ज़्यादती का शिकार। सऊदी अरब की जनरल अथॉरिटी बशुमारियात ने सऊदी अरब में साल 2024 के दौरान सेहत के अदाद-ओ-शुमार के नताइज का इंकशाफ करते हुए बताया कि सऊदी अरब की आबादी का 15 साल और उससे ज़्यादा के लोगों में मोटापे का तनासब 23.1% तक पहुँच गया है, जबकि ज़्यादा वज़न में मुब्तला लोगों का तनासब 45.1% है। 2 से 14 साल की उम्र के बच्चों में मोटापे की शरह 14.6% और इसी उम्र के बच्चों में इजाफे का तनासब 33.3% है। बुलेटिन के नताइज से मालूम होता है कि तजवीज़ करदा सब्जियां और फल खाने वालों का तनासब रोजाना 5 सर्विंग या उससे ज़्यादा है। इसका तनासब 10.2% है, जबकि सऊदी अरब की आबादी का सबसे ज़्यादा तनासब रोजाना 1 से 4 सर्विंग सब्जियां और फल खाते हैं, जो कि कुल आबादी का 84.8% है। 5% शहरी फी दिन सब्जियों और फलों का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करते हैं। सऊदी अरब में तबूक में जैतून के 18 लाख दरख्तों के फल कटाई के लिए तैयार। तबूक के इलाके में इन दिनों जैतून के 18 लाख से जो जायद दरख्तों से कटाई की कोशिशें जारी हैं। उन दरख्तों से 94,000 टन जैतून और 12,250 टन से ज़्यादा जैतून का तेल हासिल होगा। खबर से इदारे एसपी ने रिपोर्ट किया है कि तबूक के इलाके में जैतून की बुनियादी इकसाम अरबेकीना, अरबूसाना, नबाली और सूरी वगैरह का फल कटाई के लिए तैयार हो चुका है। तबूक के इलाके के जोग्राफिया की वजह से यह बहरा रूम की आबो हवा के ज़ेर असर है। यह समुद्री असरात तबूक की ज़मीन को मुख्तलिफ फसलों की पैदावार के लिए मुफीद साबित होते हैं। जैतून के अलावा ये खिता अपने अंगूर, खुबानी, आड़ू, स्ट्रॉबेरी और नारंगी वगैरह के लिए भी बहुत अहम जाना जाता है। इन सब की म्यारी पैदावार के लिए तबूक की ख़ास अहमियत है। सऊदी अरब में ज़राअत एक अहम इक़्तिसादी शोबा है जो खुद कफ़ालत और बरामदात में हिस्सा डालता है। हुकूमत ने किसानों को नरम कर्ज़े, ज़रूरी मशीनरी, ट्यूबवेल और दीगर ज़रूरी आलात फराहम करके इस शोबे को तरक्की की राह पर डाल दिया है। वज़ीर दिफा से रियासत इंडियाना के हुक्मरानों की मुलाकात। सऊदी वज़ीर दिफा शहज़ादा खालिद बिन सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ से रियासत इंडियाना के हुक्मरान एरिक होलकाम्प ने मुलाकात की है। एसपीए के मुताबिक मुलाकात वज़ारत दिफा के सदर दफ्तर रियाद में हुई है। मुलाकात के दौरान सऊदी अरब और अमरीका के दरमियान ताउन के फ़रोग़ पर बातचीत हुई है। दोनों रहनुमाओं ने बाहमी दिलचस्पी के मुतअद्दिद अमूर पर भी तबादला ख्याल किया। मुलाकात के मौके पर नायब वज़ीर दिफा शहज़ादा अब्दुर्रहमान बिन मोहम्मद बिन अय्याफ और मुसल्लह अफवाज के सरबराह भी शामिल थे। 1 और 2 नंबर वाले हरूफ वाले जो नंबर हैं उनकी प्लेट की नीलामी होगी।
محکمہ ٹریفک نے کہا کہ بدھ کو انتہائی اسپیشل اور نئے نمبر پلیٹس کی نیلامی ہوگی۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق محکمے نے کہا کہ نئے نمبر پلیٹ 1 حرف اور 2 حرف 1 نمبر اور 2 نمبر والے ہوں گے۔ محکمے نے کہا کہ ابشر کے ذریعے آن لائن نیلامی کا آغاز بدھ کو صبح 8 بجے شروع ہوگا اور جمعرات کو رات 10 بجے ختم ہوگا۔ نیلامی میں سعودی شہریوں سمیت غیر ملکی بھی حصہ لے سکتے ہیں اور اپنی پسند کی نمبر پلیٹ خرید سکتے ہیں۔ محکمے نے کہا گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کی اسپیشل نمبر پلیٹ کی نیلامی میں شرکت کرنے کے لیے ابشر اکاؤنٹ کا ہونا ضروری ہے۔ وزن کم کرنے کے لیے اہم ترین نکات۔ کچھ لوگوں کو وزن کم کرنے کا خیال بہت دباؤ والا لگتا ہے۔ گھنٹوں جم جانا، اپنی خوراک کو مکمل طور پر تبدیل کرنا یا تھکا دینے والے ورزش کے منصوبوں پر عمل کرنے کی کوشش کرنا پیچیدہ چیزیں ہیں، تاہم ایک نئی ریسرچ اس مسئلے کا حل پیش کرتی ہے۔ بتدریج اور پائیدار اقدامات منی کنٹرول کے مطابق یہ پتہ چلتا ہے کہ مناسب مقدار میں پانی پینے کے ساتھ چہل قدمی اور طاقت حاصل کرنے کی تربیت کسی کی فٹنس کو برقرار رکھنے اور کسی کو مجموعی صحت کو بہتر بنانے میں ایک اہم کردار ادا کرتی ہے۔ رپورٹ میں یہ بھی وضاحت کی گئی ہے کہ روزمرہ کے معاملات میں کچھ سادہ اور تبدیلیاں کرنے سے کچھ راز پوشیدہ ہیں جسے برقرار رکھا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے سخت غذا یا ورزش کے تھکا دینے والے معمولات پر عمل کرنا ضروری نہیں۔ ایک شخص کو اپنے قدموں کو روزانہ 7,000 تک یعنی کہ 7,000 تک اس کو سٹیپس وہ چلنا چاہیے، جس کے بہت فوائد ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو ہفتے میں 3 بار وہ طاقت کی جو ورزش کرنا ہے، اور یہ تربیت میٹابولزم اس کو بڑھاتی ہے اور زیادہ کیلریز برن کرنے میں مدد دیتی ہے۔ ماہرین مشورہ دیتے ہیں کہ زیادہ وزن سے شروع نہ کریں، آپ ہلکے ویٹ سے شروع کریں یا ڈمبل ایکسرسائز کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ہائیڈریٹ رہنا وزن کم کرنے کی تقلید ہے اور یہ بھوک کو کنٹرول کرنے میں بھی مدد دیتا ہے۔ اور اکثر اوقات بھوک دراصل پانی کی کمی ہوتی ہے، لہذا پانی زیادہ سے زیادہ پینا چاہیے۔ جب وزن کم کرنے کی بات آتی ہے تو مستقل مزاجی سب سے اہم ہوتی ہے، تو اس میں غذا پر کنٹرول بھی بہت ضروری ہے۔ آپ کو ایسی مکمل غذا کھانے پر توجہ دینی چاہیے جو غذائی اجزاء سے بھرپور ہوں اور آپ کو جو جسمانی سرگرمی ہے اس کی سطح کو سہارا دیں۔ واضح رہے ماہرین پھل، سبزیاں، پروٹین، مکمل اناج اور صحت مند چکنائی کا انتخاب کرنے کا مشورہ دیتے ہیں۔ میٹھے مشروبات سے پرہیز کیا جائے۔ عمرہ ادا کرنے کے لیے 3 بہترین وقت کون سے ہیں؟ 2 مقدس مساجد کے امور کی جنرل اتھارٹی نے مسجد الحرم میں آرام اور سکون کی فضا کو برقرار رکھنے پر زور دیا ہے۔ ایک انفوگرافک میں ٹویٹر پلیٹ فارم کے ذریعے انہوں نے عمرہ کے لیے بہترین جو وقت ہے اس کی نشاندہی کی ہے، جس میں صبح 6 بجے سے صبح 8 بجے کا وقت ہے، اور پھر دوپہر 12 بجے سے دوپہر 2 بجے کا وقت ہے، اور صبح 2 بجے سے صبح 4 بجے تک کا وقت ایسا ہے جس میں وہ رش کم ہوتا ہے اور آپ آسانی سے عمرہ ادا کر سکتے ہیں۔ دوسری طرف عمرہ کے سفر کے دوران سائبر خطرات سے کیسے بچا جا سکتا ہے؟ وزارت حج اور عمرہ نے عازمین پر زور دیا کہ وہ عمرہ کے سفر کے دوران سب سے اہم سائبر جو خطرات ہیں اس کی نشاندہی کریں، ان سے اجتناب کریں اور اپنے سفر کو اور اس کو محفوظ بنانے کی یقین دہانی کریں۔ وزارت نے وضاحت کی ہے کہ عمرہ کے سفر کے دوران براؤزر کو مسلسل اپڈیٹ کرنے، سیکیورٹی اور پرائیویسی سیٹنگز کا جائزہ لینے، اور جو غیر یقینی اور جو غیر بھروسہ مند ویب سائٹس ہیں اس پر نہ جائیں، اور جو ان نون لنکس ہیں اس پر بھی کلک کرنے سے گریز کیا جائے۔ ہم مل کر بھیک مانگنے والوں کا مقابلہ کرتے ہیں۔ شمالی سرحد پر بھیک مانگنے والے 2 مرد اور 1 عورت گرفتار۔ سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں سیکیورٹی کی کوششیں جاری ہیں۔ سڑکوں پر دکانوں، مالز اور پارکنگ وغیرہ میں بھکاریوں کی نگرانی کی جا رہی ہے اور ان پر قابو پانے کی کوششیں جاری ہیں۔ شمالی سرحدی علاقے میں بھی سیکیورٹی کی کوششوں کے نتیجے میں ایک ایسے شخص کی نگرانی اور اس کو گرفتار کیا گیا جو دکانوں کے سامنے بھیک مانگ رہا تھا، اور ایک اور انڈین شہری پبلک پلیس پر کھڑی جو گاڑیاں تھیں ان کو دھوتے ہوئے پکڑا گیا، اور ایک ساتھ مل کر بھیک مانگنے کے والوں سے لڑتے ہیں کہ عنوان کے تحت ٹویٹر پلیٹ فارم پر ایک اردنی خاتون کی ان کو بھی دکھایا گیا جو کہ بھیک مانگتے ہوئے پکڑی گئی۔ پبلک سیکیورٹی نے مکہ مکرمہ، ریاض اور شرقیہ کے علاقوں میں 911 اور سعودی عرب کے تمام گورنریٹس اور علاقوں میں 999 پر کال کر کے جو بھیک مانگنے کے واقعات ہیں ان کو رپورٹ کرنے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ ہم بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پہلے بات کرتے ہیں کچھ پاکستان کی۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے اور 10 پیسے، ایس ٹی سی پہ 73 روپے 7 پیسے، تحویلہ راجی 73 روپے 5 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے اور 14 پیسے، منی گرام 73 روپے 8 پیسے، انجاز بینک 73 روپے 15 پیسے۔
انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے 20 پیسے، ایس ٹی سی پے 22 روپے 4 پیسے، تحویل اراجی 22 روپے 7 پیسے، ویسٹرن یونین 22 روپے اور 14 پیسے، منی گرام 22 روپے اور 12 پیسے، انجاز بینک 22 روپے اور 10 پیسے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔